بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میری دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خیر و عافیت سے رہیں۔ ویور، میں آج کی اس ویڈیو میں ٹی وی وال یونٹ کے بہت ہی خوبصورت ڈیزائن لے کر آیا ہوں، جو بالکل لیٹسٹ اور نیو ورژن ہے۔ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ٹی وی وال یونٹ گھر کی خوبصورتی اور فعالیت میں اضافہ کرنے کے لیے ایک اہم عنصر ہے۔ یہ صرف ایک ٹی وی رکھنے کی جگہ نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل ڈیکوریشن کا حصہ بھی ہے۔ آئیے ٹی وی وال یونٹ کے مختلف فوائد پر بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے، جگہ کی بچت۔ ٹی وی وال یونٹ کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ جگہ کی بچت کرتا ہے۔ یہ دیوار پر نصب ہوتا ہے، جس سے فرش پر زیادہ جگہ خالی رہتا ہے، خاص طور پر چھوٹے کمرے میں۔ یہ ایک بہترین حل ہے۔ وال یونٹ کی مدد سے آپ دیگر فرنیچر کے لیے زیادہ جگہ فراہم کر سکتے ہیں۔ ویور، دوسرے نمبر پر آتا ہے تنظیم۔ ٹی وی وال یونٹ میں مختلف قسم کے کیبنٹ، شیلفز اور ڈرائر شامل ہوتے ہیں، جو آپ کے سامان کو منظم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ آپ اپنی کتابیں، ٹی وی، ڈیز، گیمز اور دیگر تفریحی سامان کو آسانی سے ترتیب دے سکتے ہیں۔ یہ آپ کے کمرے کو صاف اور منظم رکھتے ہیں۔ ویور، تیسرے نمبر پر آتا ہے سٹائل۔ ٹی وی وال یونٹس مختلف ڈیزائن اور سٹائلز میں دستیاب ہیں۔ آپ اپنے گھر کے اندرونی ڈیزائن کے مطابق یونٹ کا انتخاب کر سکتے ہیں، چاہے آپ کو جدید، روایتی یا کسی اور طرز کا یونٹ پسند ہو۔ مارکیٹ میں ہر قسم کے آپشن موجود ہیں۔ یہ آپ کو گھر کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے اور آپ کے ذاتی ذوق کی عکاسی کرتا ہے۔ ویورز، آپ میری ویڈیو میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہمارے نئے ویڈیوز کو نظر انداز نہ کریں۔ ہماری ویڈیوز کو دیکھ کر آپ کو مزید متعلقہ موضوعات کے بارے میں عمومی معلومات حاصل ہوگی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارے چینل کی ویڈیوز پسند آئیں گی۔ ہمارے چینل کے سبسکرائبر ہمارے لیے بہت اہم ہیں۔